إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحسيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفاجئنا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. بارك الله لنا ولكم في القرآن المجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من قتل الناس جميعا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم رب زدني علما. حاضرین جمعہ، معزز مکرم سامعین، بزرگوں، دوستوں اور پیارے بچوں، سب سے پہلے اللہ رب العالمین کی تعریف و توصیف، حمد و ثنا، جو کہ تمام کائنات کا اکیلا خالق، مالک اور رازق ہے، لہذا اس کے بھیجے ہوئے تمام نبیوں، رسولوں اور پیغمبروں پر درود و سلام نازل ہو، خصوصاً اس کے آخری نبی رحمت للعالمین شافع المسلمین احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد. حاضرین کرام، اللہ رب العالمین نے ہم سب کو اس دنیا میں پیدا کیا اور یہ بہت ہی شرف کی بات ہے کہ ہمیں مسلمان بنایا، امت محمدیہ ہم پیدا کیا. لیکن اگر ابھی ہم اس دنیا کے اندر نظر اٹھا کر دیکھیں تو بہت سے ایسے مذاہب اور ادیان پائے جاتے ہیں جو کہ اس دنیا میں رہ رہے ہیں، لیکن رب العالمین نے ہم پر بہت بڑا احسان کیا کہ ہمیں امت محمدیہ میں پیدا کیا. حاضرین کرام،
अगर हम अभी के दौर का मुआयना करें और देखें तो मालूम क्या होता है, हर जगह फितने ही फितने नजर आते हैं। हर जगह मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है और इस तरीके से मुसलमानों पर जुल्म तशद्दुद और जुल्म बर्बरियत का पहाड़ तोड़ा जा रहा है कि अल्लाह की पनाह। मुसलमानों को इस्लाम के नाम पर मारा जा रहा है। जिस इस्लाम ने मुसलमानों को हत्ता के इस दुनिया के अंदर रहने वाले तमाम आलम इंसानियत को अमन का गहवारा दिया है और अमन और शांति का पैगाम दिया है, उन्हीं मुसलमानों को, उन्हीं अहले इस्लाम को और उसी इस्लाम के मानने वाले को दहशतगर्द कहा जाता है। हाज़रीन इकराम, इसी के पेश नजर मैंने जिस मौजू का इंतखाब किया है वो है इस्लाम और दहशतगर्दी हकीकत के आईने में। यानी इसकी क्या हकीकत है? क्या वाकई इस्लाम दहशतगर्दी की तालीम देता है या सिर्फ ये एक प्रोपेगेंडा है इस्लाम को नीचा दिखाने की, अहले इस्लाम को गिरा देने की और अहले इस्लाम पर अपना रोब दबदबा चलाने की? क्या मामला है? इंशाअल्लाह आज के इस खुतबे में इसी बात पर गुफ्तगू करेंगे कि इस्लाम ने हमें क्या तालीमात दी है और अहले इस्लाम के साथ और बल्कि तमाम दुनिया वालों के साथ क्या रवैया रखने का हमें हुक्म देता है। हाज़रीन इकराम, अगर हम कुरान करीम का मुताला करें, अहादीस सहीहा की तरफ रुजू करें तो ये बात साफ और शफाफ एक आईने की तरह नजर आ जाती है कि इस्लाम जो है अमन और शांति का गहवारा है। इस्लाम अमन और शांति का मजहब है। दहशतगर्दी का इस्लाम से दूर दूर तक कोई नाता नहीं है, कोई ताल्लुक ही नहीं है। क्योंकि अगर हम लफ्ज इस्लाम पर ही गौर फिक्र करें, मालूम होता है कि जो इस्लाम जिस लफ्ज से निकला है, इस्लाम का माना मफहूम ही होता है कि अमन और शांति के, यानी कि अमन और शांति पहुंचाने वाला, फैलाने वाला मजहब। तो बताइए, जिस मजहब का मकसद, जिस मजहब का नाम ही अमन और शांति से हो, वो मजहब दहशतगर्द कैसे हो सकता है? उस मजहब के मानने वाले दहशतगर्द कैसे हो सकते हैं? हाज़रीन इकराम, अगर हम दहशतगर्दी को जानने की कोशिश करें ये क्या चीज है, तो हमारे जहनों में दहशतगर्द आते ही फौरन ही खौफ और डर जैसा दिल के अंदर आ जाता है। यानी कि दहशतगर्द कहते ही कि दिलों के अंदर डर और खौफ को पैदा करना। और आज इस दुनिया के अंदर जितने भी दहशतगर्द पाए जाते हैं, टेररिस्ट पाए जाते हैं, उनका कोई मजहब नहीं होता है। मजहब की आड़ में लोगों से अपना काम निकलवाते हैं, लोगों को ऊपर जुल्म तशद्दुद करके अपना रोब जमाना चाहते हैं। अगर हम ये कहें कि किसी एक मजहब का ताल्लुक है दहशतगर्दी से, तो ये सरासर जुल्म है। और खासकर अहले इस्लाम को इससे टारगेट बनाना ये और ज्यादा जुल्म है, क्योंकि जिस मजहब इस्लाम ने हमें इस बात की तालीम दी है कि अगर कोई शख्स किसी एक इंसान को भी मारता है, वो या कि पूरी इंसानियत को मारता है। कुरान करीम के अल्लाह ने फरमाया, वकतबना अलन्नास मन क़तल नफ्सन बिग़ैरि नफ्सिन औ फ़सादिन फ़िल अर्दि फ़कअन्नमा क़तल अन्नास जमीआ। कुरान करीम के अंदर साफ अंदाज में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वाज़ेह अंदाज में फरमा दिया है। सूरह माइदा की आयत करीमा है कि जिसने किसी एक नफ्स को कत्ल किया, किसी एक इंसान को जान से मार डाला बगैर किसी जुर्म के, बगैर किसी गुनाह के, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है फ़कअन्नमा क़तल अन्नास जमीआ, वो या कि तमाम इंसानियत का वो कातिल है। इस दुनिया के अंदर रहने वाले एक इंसान का कातिल अगर कोई हो जाए तो गोया तमाम इंसान को उसने कत्ल किया, उसने तमाम मानव जाति को मार डालने के बराबर जुर्म किया है। तो बताइए, जिस इस्लाम ने ये तालीम दी हो कि किसी एक इंसान को कत्ल करना, किसी एक इंसान को मारना तमाम इंसानियत के बराबर है, तमाम इंसान को मारने के बराबर है, वो इस्लाम दहशतगर्द कैसे हो सकता है? उस इस्लाम की तालीमात दहशतगर्द कैसे हो सकती है? जिस इस्लाम के ऊपर ये इल्जाम लगाया जाता है कि अहले इस्लाम दहशतगर्द है, इस्लाम के मानने वाले दहशतगर्द है,
تو بتائے کہ اسلام کہاں سے دہشت گرد ہے، اسلام کی تعلیمات کہاں سے دہشت گرد ہے؟ جس اسلام کی تعلیمات یہ بتاتی ہے کہ کسی ایک انسان کے اوپر ظلم کرنا، کسی ایک انسان کے اوپر نا انصافی کرنا، تمام انسانوں کو قتل کرنے، تمام انسانوں کے اوپر ظلم کرنے کے برابر ہے، تو بتائیے وہ انسان وہ اسلام کیسے کسی پر ظلم کر سکتا ہے؟ تو معلوم کیا ہوا کہ دہشت گردی کا یہ الزام سراسر ظلم ہے۔ اسلام کے اوپر، مسلمانوں کے اوپر اگر یہ لگایا جا رہا ہے تو یہ ظلم عظیم ہے، کیونکہ اگر ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان دیکھیں جنہیں رحمت للعالمین کہا گیا ہے، یعنی کہ تمام دنیا کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے، صرف ایک انسان کے لیے نہیں، اللہ نے کہا رحمت للعالمین، تمام دنیا والوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے۔ اور اللہ رب العالمین فرماتا ہے، اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ من سلم المسلمون من لسانه ویدیه، بخاری شریف کی حدیث ہے، اللہ کے نبی سوال کیا گیا کہ سب سے بہترین مسلمان کون ہے؟ اللہ نے فرمایا من سلم المسلمون، کہ جس کے ہاتھ سے اور جس کی زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، سب سے افضل، سب سے بہتر انسان، سب سے بہتر مسلمان وہی ہے۔ اور آج ہم کہتے ہیں کہ اہل اسلام دہشت گرد ہے۔ اسلام کی تعلیمات کو اگر ہم دیکھیں روز روشن کی طرح آیا نظر آتی ہے۔ اسلام تو کسی کو زبانی تکلیف دینے سے بھی روکتا ہے، تو بتائیے ظلم تشدد، ظلم بربریت اور دوسروں کے اوپر فائرنگ کرنا، گولی چلانا، بم دھماکے کرنا، اسلام اس بات کی اجازت کیسے دے سکتا ہے؟ سراسر یہ اسلام کی مخالفت ہے، اسلام اس کے مخالف ہے۔ اسلام تو سراسر امن و شانتی کا مذہب ہے، کیونکہ اگر ہم دیکھیں دور جاہلیت کا جب زمانہ تھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے اندر آئے، اور اس وقت ماحول اتنا خراب تھا کہ لوگ ایک دوسرے کو قتل کر دیا کرتے تھے۔ کسی چھوٹے سے جگہ پر بھی صدیوں جب وہ جدال ہوا کرتے تھے، لڑائیاں ہوتی تھی، قتل و قتال ہوتے تھے، یعنی صدیوں تک ہزاروں قتل ہوتے تھے ایک چھوٹے سے جھگڑے کے لیے، ہزاروں دن تک یہ جھگڑے اور یہ قتل و قتال اور یہ جہاد مسلسل چلا کرتے تھے۔ یہ اسلام سے پہلے کی بات، جہالت کی بات بتائی جا رہی ہے۔ تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہور ہوا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا کے اندر سے ظلم و تشدد، ظلم و بربریت اور قتل و قتال اور بے وجہ ایک مسلمان کو اور اسی طریقے سے تمام انسانیت کو قتل کرنے، تکلیف دینے سے منع فرمایا۔ اور یہی نہیں بلکہ تمام انسانیت کو یہ پیغام دیا کہ اسلام آ چکا ہے، اسلام ایک ایسا مذہب ہے جس نے تمام انسانیت کو ہمیشہ کے لیے امن دیا، ہمیشہ کے لیے شانتی دی۔ اور اس وقت جو عورتوں پر بھی ظلم و تشدد کیا جاتا تھا، اس وقت جو عورتوں کی عزت نہیں کی جاتی تھی، پاؤں کی جوتی سمجھی جاتی تھی، عورتوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عزت دی اور انہیں معاشرے کے ایک مقام عطا کیا۔ یعنی کہ اگر ہم اسلام اور اہل اسلام کا مطالعہ کریں تو معلوم ہوتا ہے کہ اسلام ہمیشہ سے، یعنی اسلام کی جہاں سے ابتدا ہے وہاں سے لے کر اب تک جتنے بھی اسلام کے ماننے والے ہیں، حقیقی معنوں میں اگر مسلمان ہے تو وہ دہشت گرد نہیں ہو سکتا، اور جو دہشت گرد ہے اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہو سکتا۔ نام ہو سکتا ہے کہ مسلمان کا ہو، لیکن حقیقی معنی مسلمان نہیں ہو سکتا، کیونکہ اسلام کی تعلیمات یہ ہے ہی نہیں کہ کسی پر ظلم کی جائے، کسی کو بے جا تکلیف دی جائے، کسی کو ظلم و بربریت کا نشانہ بنایا جائے۔ آج ابھی کے دور میں اور ابھی کچھ دن پہلے غالباً 22 اپریل کو جو پہلگام کے اندر دہشت گردی کا معاملہ انجام ہوا، اگر ہم حقیقی معنوں میں دیکھیں تو واقعی میں ظلم ہوا ہے، اور جو بھی تشدد اور جو بھی قتل و قتال ہوئے ہیں ہم سب اس کے مخالف ہیں، لیکن اس کا ذمہ دار تمام مسلمانوں کو ٹھہرا دینا، اس کا ذمہ دار اہل اسلام کو ٹھہرا دینا، یہ سراسر ظلم ہے۔ کیونکہ کسی ایک طبقے نے جو دہشت گرد کہلاتے ہیں اس نے اگر ظلم کیا، اس نام پر جہاں بھی مسلمان پایا جائے، جہاں بھی اہل اسلام دیکھے، جہاں بھی داڑھی ٹوپی والے دیکھے، ان کو مارنا سراسر ظلم ہے۔ اور صرف ظلم یہ نہیں کہ ہم کسی کو پکڑے کسی کو بیجا مار دے،
اور ایک منصوبے کے تحت کسی کو مارتے چلے جائے بغیر کسی کو دیکھتے ہوئے. تو ابھی کے دور میں بھی پہلگام کے بعد جو مسلمانوں پر ظلم کیا جا رہا ہے، جس طریقے سے مسلمانوں کو پکڑ کر ان پر ظلم تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، انہیں زخمی کیا جا رہا ہے، تو میرے بھائیو بتائیے اہل اسلام کے علاوہ جتنے لوگ بھی ہیں وہ بتائیں کیا یہ دہشت گرد نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جن لوگوں پر بھی ظلم کیا گیا ہے کہ ہمارے بھائیوں پر ظلم ہوا ہے ہم بدلہ لیں گے. تو میرے بھائیوں بتائیے کہ ہم اس طریقے سے لوگوں کو نشانہ بنائیں اور اسی طریقے کا ہم عمل کریں اور اپنے آپ کو دہشت گردی کے اڈا نہ بنائیں اور دہشت گردی سے خود کو نکال دے اور اس طریقے سے لوگوں پر ظلم تشدد کا نشانہ بنائیں، لوگوں کو زخمی کریں. تو میرے بھائی بتائیے یہ ظلم نہیں تو کیا ہے؟ ایک طرف منصوبہ بنا کر کیا جا رہا ہے اور دوسری طرف بدلے کے نام پر وہی سارے کام انجام دیے جا رہے ہیں. میرے بھائی دونوں وہی چیز ہے، یہ نہ کہ ایک طرف دہشت گردی تو دوسری طرف یہ ہے. میرے بھائی اسلام کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اگر ہم اپنے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھیں تو صاف اور شفاف نظر آتی ہے. ہم فتح مکہ کے دن کو اٹھا کر دیکھیں، جب مکہ فتح ہو گیا اور اس مکہ کے اندر سے 360 بت جو رکھے ہوئے تھے بیت اللہ سے 360 بتوں کو پاک کر دیا گیا، مسلمانوں نے فتح کر لیا. تو اس وقت کا ماحول دیکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تمام کے تمام مسلمان، تمام کے تمام غیر مسلمان، جتنے مجرمین مشرکین کافرین تھے، سب کے سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے تھے. ان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کوڑے ڈالنے والے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستوں پر کانٹے بچھانے والے، پتھر پھینکنے والے، یہی نہیں بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کو نیزہ مار کر گرانے والے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے چچا حضرت حمزہ کو قاتلانہ جارحانہ طور پر قتل کرنے والے، اور ان کو اتنی سختی سے اتنے افسوسناک طریقے سے قتل کیا گیا کہ اللہ کی پناہ جو کہ برداشت کے قابل نہیں. یہ سارے کے سارے لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے موجود تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پریشان کرنے والے، صحابہ کو پریشان کرنے والے. حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی تھی، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت ہی عزیز اور پیارے چچا تھے، یہ سارے کے سارے جو قاتل تھے، جو ظلم کرنے والے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے موجود تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پورا کا پورا اختیار تھا کہ چاہے تو ایک ایک کر کے تمام لوگوں سے بدلہ لے لے، تمام کے تمام مجرمین مشرکین کافرین کو ان کے انجام تک پہنچا دیا جائے، دار جہنم تک پہنچا دیا جائے، اور ان کے اس طریقے سے اسی طریقے سے ظلم تشدد کا نشانہ بنایا جائے جس طریقے سے ان لوگوں نے کیا. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہیں کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہیں کیا، بلکہ تمام کے تمام جو وہاں پر موجود تھے، جتنے بھی مجرمین اور مشرکین تھے، جتنے بھی ظالم حکمراں تھے، جتنے بھی لوگ تھے، تمام کے تمام لوگوں کا اذهبوا انتم الطلقاء، جاؤ تم کو آج آزاد کیا جاتا ہے، آج تم سے کوئی بدلہ لیا جائے گا، لا تثریب علیکم اليوم، آج تمہیں آزاد کیا جاتا ہے. جس طریقے حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کو چھوڑ دیا تھا، معاف کر دیا تھا، آج میں بھی جاؤ تم لوگوں کو چھوڑتا ہوں، آج میں تم لوگوں کو معاف کرتا ہوں. یعنی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اتنے تشدد کرنے والے، ظلم کرنے والے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پورا موقع ملا تھا، چاہتے تو ایک ایک سے بدلہ لے لیتے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا نہیں کیا. کیوں؟ کیونکہ اسلام امن و شانتی کا مذہب ہے، اسلام ایسا مذہب ہے جو لوگوں کو پناہ دیتا ہے، اسلام ایسا مذہب ہے جو اسلام کی چھایا میں چلے آئے، اسلام کے سائے میں چلے آئے، اللہ رب العالمین اسے امن دیتا ہے، اللہ رب العالمین اسے امن و شانتی کا ضامن ٹھہراتا ہے. تو بتائیے جو لوگ بھی اسلام کے اوپر، اہل اسلام کے اوپر یہ الزام لگاتے ہیں کہ یہ لوگ دہشت گرد ہیں، تو میرے بھائی میں کہتا ہوں، میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں یہ سراسر ظلم ہے، یہ الزام ہے، یہ مسلمانوں کے اوپر بہت بڑا الزام ہے. تو اس لیے اگر ہم کوئی بھی الزام کسی پر لگائے تو سب سے پہلے ہمیں اس کی تحقیق کرنی چاہیے کہ واقعی حقیقی معنی میں تمام اہل اسلام اس زمرے میں آتے ہیں یا پھر یہ صرف ایک طبقہ ہے جو مسلمان کے نام پر اس طریقے کا کام انجام دے رہے ہیں. میرے بھائیو، اللہ رب العالمین خود دعوت دے رہا ہے کہ جو بھی چاہے جو بھی ہو، من دخلہ آمنا، جو بھی اہل اسلام کے اندر چلا آئے
اسے امن دیا جائے گا. جو بھی شہر مکہ کے اندر چلا آئے اسے امن دیا جائے گا. جو بھی کعبہ کے اندر چلا آئے داخل ہو جائے اسے امن دیا جائے گا, شانتی اور اسے محفوظ و مامون رکھا جائے گا. میرے بھائیو, اللہ رب العالمین کیا ہمیں کہہ رہا ہے, وَمَن دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا, جو بھی اللہ کے گھر میں داخل ہو جائے رب العالمین اسے امن کی گارنٹی دیتا ہے. تو بتائیے, ہر طرف اسلام ہمیں امن و شانتی کا گہوارہ نظر آتا ہے, تو پھر بتائیے اہل اسلام پر دہشت گردی کا الزام لگانا یہ ظلم نہیں تو پھر کیا ہے؟ مسلمانوں پر اس طریقے کے الزامات لگانا اور اس طریقے سے ان کو نشانہ بنانا سراسر ظلم ہے. کیونکہ اگر ہم حجۃ الوداع کے پیغام کو اٹھا کر دیکھیں, جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لاکھوں کے تعداد میں لوگ تھے, صحابہ کرام موجود تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے کہا, یا ایھا الناس ان دماءکم واموالکم واعراضکم علیکم حرام کحرمتی ھذا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اے لوگو اس بات کو یاد رکھو, ان دماءکم واموالکم, اس بات کو یاد رکھو کہ تمہارا خون, تمہارے مال و اولاد, تمہاری عزت و آبرو ہر کسی پر حرام کر دیا گیا ہے. یعنی کوئی کسی کو جبرن ظلم نہ کرے, کوئی کسی کی جان کو نہ لے, کوئی کسی کے مال و دولت کو نہ ہڑپے, کوئی کسی کی عزت و آبرو کا حملہ نہ کرے. میرے بھائیو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کو یہ تعلیمات دے رہے ہیں, ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں صحابہ کرام کے سامنے یہ تعلیمات دے رہے ہیں کہ میرے بھائیو, اے صحابہ کرام کی جماعت, اس بات کو یاد رکھو کہ تمہارے خون, تمہارے مال, تمہارے اولاد اور اسی طریقے سے تمہاری عزت و آبرو ہر کسی پر حرام قرار دے دیا گیا ہے. جس طریقے سے اس شہر کو حرمت ہے, اسی طریقے سے تم پر ایک دوسرے کی حرمت نازل کر دی گئی ہے کہ تم کسی کو پر بھی ظلم نہ کرو. تو میرے بھائیوں, معلوم کیا ہوا, اسلام ہمیشہ سے امن و شانتی کا مذہب ہے. اس کے اوپر کسی کو دہشت گرد گرداننا, دہشت گرد کہنا, یہ اسلام کے اوپر بہت بڑا الزام ہے. اسلام اور اہل اسلام کے اوپر ایک الزام ہے. میرے بھائیو, جس نبی نے جس کی بنیاد اسلام ہے اور جس نے ہمیشہ سے ظلم تشدد کے خلاف بغاوت کی ہے, اس کو اور اس کے ماننے والوں کو دہشت گرد کہنا اور ان کے ماننے والوں کے اوپر اس طریقے ظلم و تشدد برتنا, یہ سراسر ظلم عظیم ہے. میرے بھائیو, یاد کیجئے طائف کا وہ منظر, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جاتے ہیں اسلام کی دعوت دینے کے لیے, لوگوں نے, کافروں نے, مشرکین مسلمانوں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر اس طریقے سے ظلم کیا اور اس طریقے سے انہیں جارحانہ اس طریقے زخم دیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم خون میں لت پت ہو گیا, یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جوتی میں خون جم جاتا تھا. تو پھر صحابہ کرام کے یعنی ایک صحابی آتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ آپ کا کیا حال ہے, انہیں لے کر جاتے ہیں. اسی دوران اللہ کی طرف سے فرشتے آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ کہیں تو میں ان دونوں بستیوں کو پہاڑ, یعنی ان بستیوں کو جو پہاڑوں کے درمیان پیس دوں. اللہ کی طرف سے یہ حکم آتا ہے کہ جاؤ اور اللہ کے نبی سے اس طرح کہو. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, نہیں, اگر آج یہ لوگ مسلمان نہیں ہوتے ہیں تو مجھے امید ہے کہ بعد آنے والی نسل مسلمان ہوگی. یعنی کہ اللہ کے نبی چاہتے تو بدلہ لے لیتے, جو انہیں تکلیف دی گئی, جو انہیں ایذا پہنچائی گئی, جو انہیں لولہان کیا گیا, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہیں کیا, بلکہ انہیں امان دیا, انہیں چھوٹ دی. لیکن آج مسلمانوں پر اس طریقے سے ظلم و تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. تو اس لیے مسلمانوں, ہمیں ضرورت ہے کہ ہم جاگ جائیں, ہم اپنی اہمیت کو پہچانے اور ہم اس بات کی جانچ پڑتال کرنے کی کوشش کریں کہ آخر کیا وجہ ہے کہ مسلمانوں کو اس طریقے ظلم و تشدد کا شکار ہونا پڑ رہا ہے. آخر کیا وجہ ہے کہ مسلمانوں کو دہشت گرد کہا جا رہا ہے. میرے بھائیو, اگر ہم غور کریں تو اس میں بہت بڑی غلطی ہماری بھی ہے کہ ہم نے اسلام اور اہل اسلام کے اوپر صحیح معنوں میں عمل نہیں کیا. ہم نے شریعت مطہرہ کو پہچانا نہیں, ہم نے علم اور جہالت میں فرق ہی نہیں جانا, ہم نے اسلام اور اسلام کی تعلیمات کو پڑھا ہی نہیں, جس کے نتیجے میں آج غیر مسلمانوں پر اس طریقے ظلم و تشدد کا برتاؤ کرتے ہیں. جس مسلمان کی ابتدا تعلیم سے ہوتی ہے, آج اس اسلام کے ماننے والے تعلیمات سے کوس دور ہے.
जिस इस्लाम के मानने वाले के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ सबसे पहली वही की गई कि इक़रा पढ़िए। क्यों सबसे पहले पढ़ने की बात की गई? क्योंकि जिहालत को खत्म करने के लिए, जुल्म तशद्दुद को खत्म करने के लिए इल्म की जरूरत है। जब तक लोगों के पास इल्म नहीं आएगा कि ये गलत है, ये गलत है और लोगों पर जुल्म करना ये सही नहीं, तब तक लोग एक दूसरे पर जुल्म करते रहेंगे। और आज मुसलमानों ने हकीकी मानों में इस्लाम को मुताला नहीं किया और सही मानों में गैर मुस्लिमों तक इस्लाम की तालीमात नहीं पहुंचाई, जिसके नतीजे में आज मुसलमान बहुत ही पीछे पड़ा हुआ है। आज मुसलमानों को हर तरफ से निशाना बनाया जा रहा है। मुसलमानों ने अपनी तालीमात ही को तर्क कर दिया है, जिसके नतीजे में हर तरफ मुसलमान मारा जा रहा है। मुसलमानों की कोई इज्जत न रही, मुसलमान मरऊब होता जा रहा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने साफ तौर पर हमें ये बता दिया है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से कि इन्नल्लाह यरफ़उ बिहादल किताबि अक़वामन व यज़उ बिही आख़रीन, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उस वक्त तक लोगों को बुलंद करता है, सुरखरू करता है जब तक लोग इस्लाम की तालीमात, किताब और सुन्नत को मजबूती से थामे रहते हैं। अल्लाह के नबी इस हदीस के अंदर फरमाते हैं इन्नल्लाह यरफ़उ बिहादल किताबि अक़वामन, जब तक लोग कुरान और सुन्नत को यानी कुरान करीम को मजबूती से थामे रहते हैं, इसकी तालीमात का अमल करते रहते हैं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे लोगों को बुलंदी अता करता है, सुरखरू करता है, लोगों के जुल्म जबर से उन्हें निजात दे देता है। लेकिन उसी के बरअक्स अगर ये लोग किताब और सुन्नत की दावत को छोड़ दे, किताब और सुन्नत का अमल करना छोड़ दे, कुरान के पैगामात को भूल जाए, तो ऐसे लोग तहस नहस हो जाते हैं। व यज़उ बिही आख़रीन, ऐसे लोग तबाह बर्बाद हो जाते हैं। ऐसे लोगों को कोई पुरखाने हाल नहीं होता है। क्यों? क्योंकि ऐसे लोगों ने अपनी कदर नहीं की, अपनी तालीमात की कदर नहीं की, मुसलमान होने के शर्फ को नहीं पहचाना, जिसके नतीजे में आज तमाम कौम मुसलमानों पर टूट पड़ी है। मुसलमानों को अपनी फिक्र ही नहीं, मुसलमान आज नींद की आगोश में पड़ा हुआ है। मुसलमान ने अपने ज़मीर को जिंदा ही नहीं किया, अपने ईमान को ताज़ा ही नहीं किया, जिसके नतीजे में आज गैर मुस्लिम मुसलमानों पर जुल्म तशद्दुद कर रहे हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तो हमसे वादा किया है कि हम तुम्हें सुरखरू कर देंगे, शर्त है वअंतुमुल अलाउन इन कुंतुम मुमिनीन, कि तुम अपने ईमान को ताज़ा कर लो। वअंतुमुल अलाउन, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें सरबलंद कर देगा, तुम अपने ईमान को मजबूत कर लो, ईमान को थाम लो। यहाँ तक कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें तसल्ली देते हुए कह रहा है वला तहिनु वला तहज़नु वअंतुमुल अलाउन इन कुंतुम मुमिनीन, कि मोमिनो मुसलमानों तुम लोग गम न करो, तुम लोग एक दूसरे के ऊपर गमगीनी का इजहार न करो, गम में न पड़ो, और इस तरीके से जो जुल्म तशद्दुद तुम पर हो रहा है वो सोचकर गमगीनी के शिकार न हो जाओ। रब्बुल आलमीन कह रहा है तुम्हें बुलंद कर देगा, तुम्हें उरूज अता कर देगा, तुम्हें हुक्मरानी अता कर देगा। इन कुंतुम मुमिनीन, अल्लाह रब्बुल शर्त लगा रहा है अगर तुम ईमान वाले बन जाओ, ईमान के रस्सी को मजबूती से थाम लो और अपने आप को हकीकी माने मुसलमान और मोमिन बना लो, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें सुरखरू कर देगा। तो मेरे भाइयों, मालूम क्या हुआ कि हम हकीकी मानों में इस्लाम को समझ ही नहीं पाए, जिसके नतीजे में गैर मुस्लिम भी मुसलमानों को जुल्म कर रहे हैं। आज हम मुसलमानों की सबसे बड़ी गलती ये है कि मुसलमानों ने अपने ईमान को नहीं समझा, मुसलमानों ने इस्लाम की तालीमात को नहीं समझा, और आज मुसलमान के अंदर इतनी जहालत पाई जाती है कि मुसलमानों जो कि सहाबा किराम के जमाने में लोग नमाजें पढ़ाया करते थे, छोटे होते थे, लेकिन कुरान की तालीमात, अहादीस की तालीमात उनके जहनों में बसी रहती थी। लेकिन आज हमारे छोटे छोटे बच्चों के हाथ में मोबाइल होता है, आज छोटे छोटे बच्चे गाने गाते रहते हैं, लेकिन हमें फिक्र ही नहीं, हम हकीकी मानों में इस्लामी तालीमात देते ही नहीं, जिसके नतीजे में आज हमारे मुसलमानों के अंदर ईमान पैदा हो तो कैसे हो। आज फिर से वो सहाबा किराम जैसा ईमान, वो सलाहुद्दीन अय्यूबी जैसा ईमान, वो मोहम्मद बिन कासिम जैसा ईमान कहाँ से पैदा हो। हमारे असलाफ में जो ईमान था वो ईमान कैसे पैदा होगा जब हम खुद ईमान के हकीकी मयार तक नहीं पहुंचे।
हमारा मैयार दिन ब दिन गिरता जा रहा है। हमने अपने ईमान को जिंदा नहीं किया है, जिसके नतीजे में आज हम दिन ब दिन खस्ताहाली के शिकार होते जा रहे हैं। मुसलमानों से उनके मसाजिद, उनके मदारिस, उनका असल पहचान छीना जा रहा है, लेकिन फिर भी मुसलमान अपने ही दुनिया में मगन है। उन्हें कोई फिक्र नहीं कि उनसे उनकी पहचान छीनी जा रही है, उनकी इबादत गाहें छीनी जा रही है, उनके माँ बहनों की इज्जत और आबरू लूटी जा रही है। कोई इन्हें फर्क नहीं पड़ रहा है। मेरे भाई, जरूरत है कि अपने आप को पहचान लीजिए, वरना आखिरत में कहना पड़ेगा या लैतना अताअना अल्लाह व अताअना रसूला, कि ऐ काश कि हम अल्लाह और उसके रसूल की इताअत कर लेते, ऐ काश कि हम अल्लाह और उसके रसूल की बात मान लिए होते, तो आज हम इस तरीके से अजाब में मुब्तला न होते। मेरे भाइयों, जरूरत है कि हम इस्लाम को समझे, इस्लाम की तालीमात को समझे, और हमारे अंदर जो गुमराहियां फैली हुई है, जो हम दीन से दूर है, हम अपने अंदर इस्लाह करने की कोशिश करें। हम अपने अंदर, मुसलमानों के अंदर देखें, सबसे पहले अपने घर से इस्लाह करें। अगर हमारे घरों के अंदर नमाजी नहीं है तो ये नमाज की तलकीन करें। अगर हमारे घरों के अंदर बेपर्दगी हो रही है तो हम उन्हें पर्दा की तलकीन करें। अगर हमारे मुआशरे में जुल्म तशद्दुद हो रहा है, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान से लड़ रहा है, तो उनके अंदर सुलह करा दे। हम मुत्तहिद बने, हम मुसलमान बने, हम ईमान वाले बने, हम एक और नेक बन जाए, तब जाकर हम हकीकी माने में कामयाब होंगे। वरना ऐसे ही जमाना हमें दहशतगर्द गर्दानता रहेगा, कहता रहेगा, और हम ऐसे ही मजलूमियत के शिकार होते रहेंगे। हमारा कोई पुरसारे हाल नहीं होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वादा किया है कि हम तुम्हें सुरखरू करेंगे, हम तुम्हारी मदद करेंगे, शर्त क्या हम ईमान वाले हो जाए, हम इस दीन की मुहाफिज बन जाए। इहफज़िल्लाह यहफ़ज़का। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने साफ अंदाज में कहा, हदीस कुदसी है, अल्लाह ये फरमाते हैं कि तुम अल्लाह के दीन की हिफाजत करो, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारी हिफाजत करेगा। आज अगर मुसलमान महफूज नहीं है, इसकी वजह है कि मुसलमानों ने अपने दीन की हिफाजत नहीं की। लिहाजा आखिर में अल्लाह से दुआ करते हैं, अल्लाह तो हम मुसलमानों की हिफाजत फरमा, अल्लाह तो हम मुसलमानों के अंदर दीनी बेदारी पैदा फरमा दे, अल्लाह हमारे मुसलमानों में जो ईमानी कमी पाई जाती है उनको पूरा कर दे। अल्लाह हम सबको हकीकी माने में इस्लाम के तर्ज पर अमल करने वाला बना दे। अल्लाह हमारे अंदर जितने लोग भी बेनमाज हैं उनके नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह हमारे मुसलमानों के अंदर जो लोग भी गुनाह के कामों में लगे हुए हैं, गुनाहगारी की जिंदगी गुजार रहे हैं, अल्लाह उनकी जिंदगी को इस्लाम के रास्ते पर मिला दे। अल्लाह हम सबको नमाजी बना दे। अल्लाह हम सब के अंदर जितने भी मुसलमानों पर जुल्म हो रहे हैं उनको जुल्म से निजात दे। अल्लाह जालिमों को उनके अंजाम तक पहुंचा दे। अल्लाह हम सबको हमेशा इस्लाम पर और अहले इस्लाम की हिफाजत करने वाला बना। अल्लाह हमारा जब खात्मा हो कलमे तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह पर हो। आमीन। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।